अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग, वेलकम टू ख़वातीन की दुनिया। तो जनाब, आज मैं आप लोगों को अपने नए दिन का आगाज़ दिखाने लगी हूँ। नए दिन की शुरुआत, सारा दिन किस तरह से, किस सलीके से और किस तरीके से घर का काम काज, एक घरेलू, एक गरीब और जो मिडिल क्लास फैमिली में रहने वाली ख़वातीन हैं, वो किस तरह से अपने दिन को गुजारती हैं, किस तरह अपने घर को संवारती हैं। काम काज करना, घर को साफ़ सुथरा रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सफाई जो है वो निस्फ़ ईमान है। इंसान का ईमान कंप्लीट नहीं होता जब तक कि वो अपने आप को, अपने घर को साफ़ सुथरा पाक ना रखे, जब तक उसका ईमान जो है वो कंप्लीट नहीं होता। कुरान और हदीस में भी सफाई पर बहुत ज़ोर दिया गया है, तो लिहाजा हमें सफाई सुथराई का ख्याल रखना चाहिए और अपनी गुर्बत का मजाक ना बनने दें। गुर्बत इंसान को अंदर ही अंदर खा तो जाती है। आप घर में सुकून से रह रहे हैं अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, आपको ज़िंदगी का हर सुख मिल रहा है, आपने अपने घर को सुकून से रखा हुआ है, फैमिली को आप टाइम दे रहे हैं, आपने हर चीज़ को जो है वो मैनेज किया हुआ है। लेकिन जब आपकी गुर्बत कोई आपको वाज़ेह तौर पर इस चीज़ का एहसास दिलाता है, आपको आपसे इस नज़रिए से हाथ मिलाता है कि आप अमीर हैं या गरीब, तो आजकल जो लोग हैं वो आपसे नहीं, आपके हालातों से हाथ मिलाते हैं, आपको जज करते हैं, आपको ये देखते हैं कि आप अमीर हैं या आप गरीब हैं। उन्हें इससे कोई गर्ज़ नहीं होती कि आपके एहसासात क्या हैं। ज़िंदगी में हर दुख, हर तकलीफ़ बर्दाश्त हो जाती है, लेकिन जब कोई आपको आपकी गुर्बत का ताना देता है तो वो एक खुददार इंसान को बर्दाश्त नहीं होती। आपकी इज़्ज़त नफ्स, आपके ख्वाब, वो सब कुछ रोन देते हैं लोग। और जब आपके वसाइल ना हों और दुनिया के रवैये जो हैं वो बदलते जाएं, तो आपको अपना आप जो है, अपनी बात का वज़न जो है वो कम लगने लगता है और लोग आपको इस नज़रिए से देखते हैं कि आप बहुत गरीब हैं, तो आपको फिर वो अपनी गुर्बत जो है वो मौत से ज़्यादा बदतर लगने लगती है। तो गुर्बत आपकी जेब नहीं सिर्फ खाली करती, वो आपके दिमाग को, आपके ज़हन को जो है वो निचोड़ देती है, तो ज़ख्मी कर देती है, चूरा चूरा कर देती है आपको, आपके दिल को। तो आप कितने ही खूबसूरत हों, इंसान में कितनी ही खूबियाँ हों और उसमें कोई ऐब ना हो, वो कितना ही खूबसूरत दिखता हो, उसके अंदर कितनी खुददारी है, कितनी वफ़ा है, कितनी मोहब्बत है, कितना खुलूस है, कितनी रहमदिली है, तो इसकी कोई कदर नहीं होती। सारा खुलूस, सारी मोहब्बतें आपके मुंह पर मार दी जाती हैं अगर आप गरीब हैं तो। लेकिन अगर आप अमीर हैं तो आपकी हर गलती को, आपकी हर कोताही को, आपके हर ऐब को नज़रअंदाज कर दिया जाता है और दुनिया आपको गले से लगा लेती है। ये एक दुनिया की तल्ख़ हकीकत है। खैर, जो भी है, हमें अपनी गुर्बत का मजाक नहीं उड़ाना है, हमें अपने तरीके, अपने सलीके से अपने घर को संवारना है, साफ़ सुथरा रखना है। और मैं भी पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं अपने घर को साफ़ सुथरा रखूँ, अपनी फैमिली को खुश रखूँ, अपनी फैमिली को टाइम दूँ, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को कुरान और हदीस सुन्नतों के मुताबिक शरई अहकामात को पूरा करते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारूँ। तो बस मेरी रूटीन यही है। सुबह अल्हम्दुलिल्लाह घर में यही होता है, हर घर में जिस तरह होता है मुस्लिम घराने में, कि सुबह नमाज़ पढ़ी जाती है, मदरसे जाने वाले बच्चे मदरसे और स्कूल जाने वाले बच्चे स्कूल चले जाते हैं, हस्बैंड जो हैं वो ऑफ़िस चले जाते हैं। तो बस घर का काम काज जो है वो ये स्टार्ट हो जाता है कि हमने घर का काम करना है। पहली जो हमारी प्रायोरिटी है वो यही है कि हम लोगों ने घर को साफ़ सुथरा रखना है, ताकि आपको भी अच्छा लगे, बच्चे आएँ, हस्बैंड आएँ या कोई मेहमान आए तो उनको भी अच्छा लगे। तो बस फिर मैंने आपको बताया था, मैं सर्फ़ जो लेती हूँ अपने बजट को देखते हुए खुला सर्फ़ लेती हूँ, खुले मसाले लेती हूँ
اور یہ ہارپک وغیرہ بھی میں کھلا ہی لیتی ہوں اچھی خاصی کوانٹٹی میں۔ یہ ایک 1.5 لیٹر کی بوتل ہوتی ہے، 1.5 لیٹر کی ایک ہوتی ہے ٹائل کلینر جو ہوتا ہے، ٹائلز واش روم کی ہوں چاہے کچن کی ہوں، فرش ہو اور واش بیسن ہو، آپ اس سے دھو سکتے ہیں، وہ پنک کلر میں ہوتا ہے۔ اور ایک واش روم کلینر ہارپک بلو کلر میں ہوتا ہے۔ یہ 2 بوٹلز 1.5 لیٹر والی اور ایک جو ہے وہ فنائل کی بوٹل بڑے سائز میں ہوتی ہے، تو یہ ایک پیکج پورا بنا ہوا تھا، یہ 1000 میں مجھے مل جاتی ہیں۔ تو اس سے بڑا اچھا جو ہے وہ واش روم بھی کلین ہو جاتا ہے، گھر بھی بہت اچھا صاف ستھرا ہو جاتا ہے اور جراثیم وغیرہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ تو بس یہی ہے کہ جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا مجھے مائیگرین کا ایشو ہے اور میرے یورک ایسڈ کا بھی مسئلہ ہے۔ کام کرنے کے دوران ہی میرے گھٹنوں میں شدید درد شروع ہو گئی تھی، اور پھر میری چھوٹی بیٹی کی چھٹی تھی تو بیٹی نے کہا ماما آپ بیٹھ جائیں، میں وائپر لگا لیتی ہوں، میں اس کو خشک کر لیتی ہوں۔ تو بیٹیاں جو ہوتی ہیں شروع سے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کے دل اتنے نرم رکھے ہوتے ہیں کہ وہ ہر کسی کا احساس کرتی ہیں، خاص طور پہ ماں باپ کا۔ وہ کسی کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، خاص طور پہ اپنے ماں باپ کو، اور آرام پہنچانے کی پوری کوشش کرتی ہیں۔ بیٹی نے مجھے کہا ماما آپ بیٹھیں، آپ پانی وغیرہ پئیں، تو میں نے ORS بھی بنا کر رکھا ہوا تھا، پیٹ صحیح نہیں تھا تو میں نے کہا ORS بنا لیتی ہوں، اور ORS میں نے بنایا ہوا تھا، بیٹی کو بھی کہا کہ آپ بھی پئیں۔ گھر کو میں نے نیٹ کلین کر لیا تھا، اور یہ والی بیڈ شیٹ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا 2 سنگل بیڈ شیٹ لے کر آئی تھی میں، اس کو میں نے بیچ میں جو جتنی میں نے رکھنی تھی اس کو میں نے سٹچ کی اور اس کے 2 پلو کور بنائے، تو یہ بہت اچھی ایک کم قیمت میں کم بجٹ میں میری بیڈ شیٹ تیار ہو گئی تھی۔ اچھا جی، اس کمرے میں میں نے 2 سنگل بیڈ شیٹ تھیں، یہ بچھا دی تھیں۔ اب میں نے انشاءاللہ ایک ہی لے کے آنی ہے، یا یہ میرون کلر میں یا ریڈ کلر میں، تو یہ اس طرح لگتا ہے جیسے قالین بچھا ہوا ہے، تو اس کلر کی مجھے میرون زیادہ اچھی لگ رہی ہے، تو میرون کلر میں انشاءاللہ لے کر آؤں گی اور پھر وہ بھی آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ تو اس کمرے کی یہ لک بنی ہے، اور ادھر سے بیڈ ہم نے دوسرے کمرے میں شفٹ کر دیا ہے۔ اب میں نے سوچا تھا میں میڈیسن کھا لوں، اور یہ وہی کھجوریں ہیں جو میں نے اعتکاف کے دوران پڑھی تھیں، کچھ لوگوں کو جو مجھے اعتکاف سے اٹھانے آئے تھے ان لوگوں کو بھی میں نے دیں، اور کچھ اور بھی رشتہ داروں میں دیں، ابھی میں نے کچھ رشتہ داروں میں یہ تقسیم بھی کرنی ہے، محلے میں بھی دی تھی، تو بس اسی طرح سے ان کھجوروں کو میں نے تقسیم کرنا ہے۔ اچھا، آج کھانے میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا بناؤں، تو یہ 3 جگہ تھوڑا تھوڑا سا دہی رکھا ہوا تھا، تو میں نے یہ نکال کے رکھ لیا تھا، فریج میں رکھا ہوا تھا، اور 2 جو پیکٹ تھے وہ فریزر میں رکھے ہوئے تھے۔ تھوڑا سا بیسن تھا تو میں نے کہا کہ تھوڑی سی ہی کڑی بنا لیتی ہوں، اور کڑی میں اس طرح سے بناتی ہوں کہ پیاز، لہسن، ادرک اور یہ جو بیسن، دہی اور نمک، مرچیں اور ہلدی، یہ میں سارے سب گرائنڈ کر لیتی ہوں۔ گرائنڈ کر کے اس کو میں چھنی سے چھان لیتی ہوں، ویسے میں آٹے والی چھنی سے چھانتی ہوں، لیکن وہ اس میں میرے بچوں نے خربوزے کے بیج دھو کر سوکھنے کے لیے رکھ دیے تھے، تو بس پھر میں نے اس کو اس چھاننی سے اچھی طرح چھان لیا۔ اور اس کو چھاننے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو نانی، ہمارے بڑے جو کڑی بناتے تھے وہ کہتے تھے کڑی جو ہے بالکل چکنی سی بننی چاہیے، اس میں کوئی بھی لمس نہیں آنا چاہیے، کوئی مسالہ محسوس نہیں ہونا چاہیے، تو وہ اس طرح سے بناتی تھیں۔ پھر آگے سے ہماری امی بھی اس طرح بناتی تھی، اور اب ہم لوگ بھی اسی طرح سے بناتے ہیں کہ بس اس کو بار بار اس طرح سے چھانتے ہیں، اور پھر واپس سے اس میں پانی ڈالتے ہیں، پھر اس کو چھانتے ہیں، پھر پانی ڈالتے ہیں، تو وہ آخر میں بالکل آپ یہ دیکھیں ایک بڑے سائز کی پیاز تھی، لہسن، ادرک، مرچ، مسالے، تو وہ اتنا سا ہی رہ گیا تھا، بس چھانتے جاتے ہیں، پانی ڈالتے جاتے ہیں جتنا ہمیں پانی چاہیے ہوتا ہے۔ بس پھر میرے گھر میں میری آپی آ گئی تھی، میری نند، بڑی نند ہیں تو ہم انہیں آپی کہتے ہیں، وہ آ گئی تھی، تو پھر میں آپ لوگوں کو دکھا نہیں سکی کڑی کا پورا پروسیس۔ یہ پورا پریشر کوکر بھرا ہوا تھا جو اتنا سا رہ گیا تھا پکتے پکتے، 4 گھنٹے کڑی پکی ہے۔ اس کے بعد پھر کافی دیر ہو گئی تھی رات کو، کیونکہ 6 بجے 5:30 بجے گیس آئی تھی اور میں نے کڑی چڑھا دی تھی۔ اس کے بعد پھر میں نے کڑی کو تڑکا لگایا، پکوڑے وغیرہ ڈالے، ساتھ ہی چاول رکھ دیے تھے۔ بس پھر میں نے اپنا دسترخوان سجایا، آپی کو ہم نے بیڈ پہ دے دیا تھا، اور پھر ہم نے اپنا دسترخوان سجایا۔ یہ تھی میری صبح سے شام تک کی روٹین۔ آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور مجھے اپنی بہت سی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی اور میری پریشانیاں، دکھ تکلیفیں، بیماریاں دور فرمائے۔ پھر ملوں گی نئی بات کے ساتھ، نئے ولاگ کے ساتھ، نئی حدیث کے ساتھ، نئی اچھی ٹپس اینڈ ٹرکس کے ساتھ۔ مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔